अस्सलाम वालेकुम। क्यू आर वाइज चैनल पे खुश आमदीद। वाह क्या बात है, उसने तुम्हें कहा रुको पीछे मत देखना, और तुम मुसलसल 2 माह से इस बात की पाबंदी कर रहे हो। दानियाल ने एक फलक शगाफ कैका लगाया, जबकि अजान उसे खा जाने वाली नज़रों से देखे जा रहा था। ऊपर से मौसूफ को सिर्फ उसकी आवाज़ सुनकर ही इश्क हो गया है। दानियाल ने हंसते हंसते उसकी तरफ देखा तो मजबूरन अपनी हंसी को ब्रेक लगाना पड़े, क्योंकि वो अजान को नाराज नहीं करना चाहता था। दोनों जिगरी दोस्त थे और दोनों ही टैक्सी ड्राइवर थे। अजान और वो अपने घर के अकलौते कफील थे। दोनों के माली हालात काफ़ी दगरगूं थे, मगर पिछले 1 माह में अजान की कमज़ोर माली हालत काफ़ी संभल गई थी। वजह उसकी रोज़ की वही पुरअसरार मुसाफिर थी, जो रात 8 बजे पुराने खंडरात के सामने से उसकी टैक्सी में बैठती और ईसाइयों के कब्रिस्तान के सामने उतर जाती। रोज़ जाते हुए नोटों की एक मोटी गड्डी अजान के साथ वाली सीट पर फेंक देती। अजान के कहने के मुताबिक 2 माह पहले उसकी टैक्सी खंडरात के सामने खराब हो गई थी। कुछ देर बाद जब नुक्स ठीक हुआ तो अजान की गाड़ी स्टार्ट करते ही पिछली साइड का दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर आ बैठा। अजान मुड़ के उसे देखने वाला था कि उसकी मुतरन्नम आवाज़ उसके कानों में रस घोल गई। रुको पीछे मत देखना, उसकी आवाज़ में दरखास्त थी या हुक्म। अजान ये तो समझ नहीं पाया था, मगर एक फर्माबरदार बच्चे की तरह उसने उसके कहने के मुताबिक पीछे नहीं देखा था। ईसाइयों का कब्रिस्तान आते ही उसने उसे रुकने का कहा। टैक्सी के रुकते ही बड़े नोटों की एक गड्डी उसके पहलू में आ गिरी। अगर तुम रोज़ इसी टाइम पर आओ तो इस रकम का दुगना दूंगी, मगर शर्त वही है कि पीछे नहीं देखना। उसने टैक्सी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलते हुए कहा। ठीक है, अजान ने जवाब दिया और वहाँ से निकल आया। पहले तो बहुत से सवाल उसके मन में मचलते रहे, मगर जैसे जैसे दिन गुजरते गए वो एक अजीब सी कैफियत में मुब्तला हो गया। उसे उस लड़की से मोहब्बत हो गई थी। आज उसने दानियाल को अपनी माली हालत बेहतर होने का राज भी बता दिया था और उस लड़की से मोहब्बत का भी। वो गुमान कर रहा था कि दानियाल उसे हौसला देगा, इतना नहीं तो कम अज कम कोई मशवरा ही देगा। मगर दानियाल के गैर संजीदा रवैये से वो खफा हो गया था। अच्छा यार, मुझे माफ़ कर दे, आई एम सो सॉरी। दानियाल ने उसकी खप्पी को देखते हुए कानों को हाथ लगाए और मुंह बसोरने की एक्टिंग की। दानियाल का ये पोज देखकर अजान की भी हंसी निकल गई। कल रात मैं उसे प्रपोज करने वाला हूँ, अजान ने पुख्ता लहजे में कहा। पागल हो गए हो, इतनी मोटी आसामी मुश्किल से मिलती है और तुम अपनी लगी लगाई रोज़ी बर्बाद करने पर तुले हो। और ये भी तो नहीं पता कि वो दिखती कैसी है। हो सकता है उसकी सिर्फ पाड़ियों में मिठास हो, शक्ल से काली भद्दी और बदसूरत हो, और वो मसूफा क्या पता शादीशुदा। दानियाल, अजान के नाराज अंदाज ने दानियाल को मजीद बोलने से रोक दिया। तुम कैसे कह सकते हो कि वो बदसूरत होगी? क्या तुमने उसे देखा है? अजान की आवाज़ में फिर से गुस्सा शामिल हो गया था। भाई, अगर वो तुम्हें कहती है कि मुझे मत देखना, तो मतलब साफ है कि वो कोई बदसूरत। दानियाल ने अजान के चेहरे को बिगड़ते देखकर बात अधूरी छोड़ दी। उसे पता चल गया था कि उसका बार बार उस लड़की को बदसूरत कहना अजान को तकलीफ दे रहा था। अगर वो बदसूरत भी हुई तो मुझे कबूल है, तुम अपने मशवरे अपने पास रखो। अजान ने एक एक लफ्ज़ को चबा चबा कर कहा और उठकर टैक्सी की तरफ बढ़ गया। दानियाल उसे वादे देता रहा, मगर अजान ने उसकी एक न सुनी। चलो जी, इश्क ने एक और अच्छे भले इंसान की मत मार दी, दानियाल ने बुड़बुड़ाते हुए कहा और अपनी टैक्सी की तरफ बढ़ गया। अगली सुबह दानियाल पर जैसे कहर बनकर टूटी। ईसाइयों के पुराने कब्रिस्तान के बाहर अजान अपनी टैक्सी में मुर्दा पाया गया था। उसे दिल का शदीद दौरा आया था। डॉक्टर के कहने के मुताबिक मरने से पहले वो काफ़ी खौफजदा था। उसकी आंखें कानों से जा लगी थी और फटी फटी आंखों में शदीद खौफ मरने के बाद भी ठहरा हुआ था। सीने में दिल के फट जाने से कानों और नाक से खून आ गया था।
دانیال اس کی تدفین کے بعد کافی دیر تک اس کی قبر پر آنسو بہاتا رہا۔ اسے رہ رہ کر یہ خیال تکلیف دے رہا تھا کہ اس نے کل اذان کو روک لینا تھا یا کم از کم اپنے سے خفا تو نہ کرتا۔ اس کا جگری دوست اس سے ناراض ہی دنیا سے جا چکا تھا۔ وقت کی سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ جتنے مرضی تکلیف دہ مراحل آ جائیں یہ گزرتا ہی جاتا ہے اور زندگی پھر سے اپنی ڈگر پر لوٹ آتی ہے۔ کچھ دن بعد دانیال کی زندگی بھی اسی ڈگر پر لوٹ آئی۔ اس کو رہ رہ کر یہ سوال تنگ کر رہا تھا کہ اذان نے ایسا کیا دیکھا جو وہ اتنا خوف زدہ ہو گیا۔ ایک رات وہ بے اختیاری میں ٹیکسی دوڑائے پرانے کھنڈرات کے پاس جا رکا اور ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگا۔ آس پاس کوئی دھی رو موجود نہیں تھا۔ اچانک ہی بیک سائیڈ کا دروازہ کھلا اور کوئی اندر آ بیٹھا۔ دانیال مڑ کے دیکھنے ہی والا تھا کہ ایک نہایت میٹھی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ رکو، پیچھے مت دیکھنا۔ آواز میں بلا کا سحر تھا۔ دانیال نے دی اچھا کہا اور ٹیکسی سٹارٹ کر دی۔ عیسائیوں کی قبرستان تک سفر کافی خاموشی سے کٹا۔ بس یہی روک دو۔ آواز بلا شبہ کافی لوچدار تھی۔ اب جا کے دانیال کو اذان کی حالت کا اندازہ ہو رہا تھا۔ نوٹوں کی ایک بڑی گڈی اس کے پہلو میں آ گری۔ اگر روزانہ مجھے یہاں ڈراپ کریں گے تو یہ رقم بڑھتی جائے گی۔ شرط صرف یہی ہے کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا، اس لڑکی نے کہا اور ٹیکسی کا دروازہ بند ہو گیا۔ دانیال پر جیسے کوئی سحر سا ہو گیا تھا۔ وہ نوٹوں کی گڈی اٹھائے بت سا بنا ہوا تھا۔ قبرستان کے گیٹ کی چرچراہٹ پر وہ اس شہر سے باہر نکل آیا۔ وہ جلدی سے ٹیکسی کو سٹارٹ کر کے تھوڑی دور لے آیا اور ایک سائیڈ پر پارک کر کے لاک لگا دیا۔ ٹیکسی سے باہر نکلنے سے پہلے وہ اپنی جیکٹ پہن چکا تھا۔ سردی کافی بڑھ گئی تھی اور دھند نے ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ وہ دبے قدموں چلتا جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے قبرستان کی طرف بڑھا جا رہا تھا۔ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ یہیں سے واپس لوٹ جائے، مگر دماغ میں اٹھتی تجسس کی لہریں اس کے قدموں کو خود بخود آگے بڑھائے لیے جا رہی تھیں۔ قبرستان کے گیٹ پر پہنچ کر اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ ایک نامعلوم سے خوف نے اسے اپنے شکنجے میں جکڑ لیا۔ اس نے دل کڑا کر کے قبرستان کا گیٹ کھول دیا۔ ایک زوردار چرچراہٹ سے اس کے دل کی دھڑکن مزید تیز ہو گئی۔ دانیال نے محسوس کیا کہ اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ اس نے 2-3 لمبی لمبی سانسیں لی اور دل کڑا کر کے قبرستان میں قدم رکھ دیا۔ 4-5 فٹ کی دوری سے آگے اسے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، مگر جتنا کچھ اسے نظر آ رہا تھا وہ اس کا دل دہلانے کے لیے کافی تھا۔ قبروں پر لگے لمبے قصبے اور صلیب اسے ایسے لگ رہے تھے جیسے بے شمار افریت بازو پھیلائے ابھی اسے دبوچ لیں گے۔ اچانک ہی الو کی منحوس چیخ سے پورا قبرستان گونج اٹھا۔ دانیال کی دائیں سائیڈ پر لگے درخت سے بے شمار الو پروں کو پھڑپھڑاتے پرواز کر گئے۔ اس کا دل اچھل کر جیسے حلق میں آ گیا۔ وہ بدحواس ہو کر قبرستان کے گیٹ کی طرف بھاگا، مگر مڑتے ہی ایک قبر کے تختے سے الجھ کر زمین پر جا گرا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی اندیکھا وجود اس کے پیچھے اسے دبوچنے آ رہا ہے۔ وہ اپنی ساری ہمت اکٹھی کر کے پھر سے کھڑا ہوا اور دوڑتا ہوا گیٹ کے پاس پہنچا، مگر گیٹ کی جگہ سپاٹ دیوار دیکھ کر اس کے رہے سے اوسان بھی خطا ہو گئے۔ شاید وہ رستہ بھول چکا تھا، اس نے سوچا اور قبرستان کی دیوار کے ساتھ ساتھ چلتا گیا، مگر کافی دیر گھومنے کے بعد وہ اسی جگہ آ پہنچا۔ اب تو اسے شدید سردی میں پسینے آنے لگے، تو وہ اس وقت کو کوسنے لگا جب اس نے قبرستان میں قدم رکھا تھا۔ تم میرے پیچھے یہاں تک آ گئے؟ اسے اپنے پیچھے وہی آواز سنائی دی۔ وہ اس آواز کی طرف گھوما۔ رکو، پیچھے مت دیکھنا، اس آواز نے خبردار کیا، مگر تب تک دانیال اس کی طرف گھوم چکا تھا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر خوف کی شدید لہر اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرایت کر گئی۔ اس کی آنکھیں پھیل کر کانوں تک جا پہنچی، سینے میں شدید درد کا احساس ہوا اور وہ لہراتا ہوا زمین بوس ہو گیا۔ صبح پولیس کو اس کی ٹیکسی قبرستان سے کچھ دور ملی تو قبرستان میں تلاش کرنے پر انہیں دانیال کی لاش ملی، جو کہ ہارٹ اٹیک آنے سے مر چکا تھا۔ دنیا جہان کا خوف اس کی آنکھوں میں اب بھی ٹھہرا ہوا تھا۔